ایماندار سے پوچھو کہ قیمتی کام ہے مگر برکت جب رب چا پاوے تم مربیاں دے مالک بیٹھے ہو تاری برکت کوئی نہیں جی آدھے اوے پہن اجا سامان مکے تے ہونے نال تارے دانی مک وات لکھن ماں کیویں سائیں سمجھو ہے سبحان اللہ دو دو تری تری چار چار پانچ پانچ مربیاں دے زمیندار تسیں تاں بیٹھو ناراض نہ تھی بھائی کدی سوچے وے جو پیر سائیں اتنی زمین ہے ساڈی اتنی آمدن ہے وپار ہے دلالیاں ہیں کاروبار ہے لین دین ہے بزنس ہے آرٹ ہے نوکری میں ہیں تواڈیاں کتنی آمدن ہے تواڈی تساں کام کرنے ہو تواڈیاں بیویاں کام کرنے ہیں تواڈے بچے کام کرنے ہیں تواڈیاں دھیاں کام کرنے ہیں تواڈیاں نوہاں کام کرنے ہیں تواڈے خاندان دے تمام افراد کام کرنے ہیں صحیح ہے یا غلط ہے سبحان اللہ جو کہ سوانیاں مرد کیوں کام کریں گے ایمان اللہ راض نہ تو تواڈی پوری نہیں پوری یہ ساری بے برکتی بے نمازی کی سبحان اللہ مہربانی کی تھی کرو نماز کی پابندی چا کرو تو انشاءاللہ عام درما میں تھوڑی کیوں نہ اسی برکت دیا برکت اللہ تعالی دی سبحان اللہ توجہ ہے نا صحیح اللہ تعالی راضی تھی بہت سبحان اللہ سبحان اللہ رب دی ذات تے توقع رکھی کرو یہ وجہ ہے کہ الحمدللہ رب العالمین کہیں کو پیسے نہیں مانگتے اور جڑے میرے مرید ہیں دعوت کرا لے کدی کل ہی انہاں کنے پوچھو کہ پیر صاحب کو کیا دے دے ایمان نال بیٹھا جے کار چا کرو ایتھوں تے پیر جگہ شریف لگے ونجو اوں دا کیا خرچہ ہوندے تے انہاں کولو پوچھو پیر صاحب کو کیا دے دے مگر کدی نہیں من خدا دی کرم نواز دی برکت ہو خدا کرے جو اے حلال دی کمائی بیماریاں تے نہ لگے مقدمیاں تے نہ لگے کیساں تے نہ لگے اللہ کرے حاجی تے لگے عمریاں تے لگے زواریاں تے لگے مسجد مدرسے پرمامن تے چلا گیا اللہ تعالیٰ برکت پاون والے میرا بھرا اندے خاندان کو دیکھ اندے کام کو دیکھ مگر مولا شکر ہے تو راضی کے رہے اپنا سبحان اللہ سبحان تے کئی کئی بندے ہوں جڑے ہوں قوم دے دو فٹ چوڑے کھائے بیٹھے توجہ ہے نا مگر میں کوئی جاگ جو کوئی تھوڑے جائے انہوں کا سپرے ہی کرا انہوں نے تو ساری بیمار کوڑ مارنے کی گزرتی ہے گلے کرنے کی گزرتی ہے کوڑیاں قسمہ چاونے کی گزرتی ہے سودے دے پیچھوں تے پانچ روپے دے پیچھوں دہ دہ قسمہ چاونے کی گزرتی ہے تے اون بندے دی پانچ لاکھ دے حج قبول کرائی جناب عبداللہ بن مبارک کا دن صحیح مہربانی کر میں کو اپنا واقعہ سنا تم ہی واقعہ حمل کی تھی گل یاد ہی صحیح وی سی آر پہ فلما ڈراوے نہ دیکھے کرو جس جھوٹیا کہانیاں نہ سنیا کرو ملنگا نہ کیستا نہ سنیا کرو قرآن حدیث تے تاریخ دے سچے واقعات سنے کرو کیا خیال ہے آج تو آپوں دمشق دے ملک دی سیر کراواں تے جڑا ہے اللہ تعالی دا بندہ گلیاں تے سڑکاں تے بہ کے اپنے بالاں دے واسطے حلال دی روزی بیٹھا کریں دے سبحان اللہ تے جوان دا مقام ہوئے جو پانچ لاکھ دے حج قبول کرائی بیٹھا سبحان اللہ اللہ کیسا سناواں بے شک بڑی مہربانی بس وعدہ کرو نماز پڑھو انشاءاللہ سبحان اللہ اللہ تعالی تو کا باد اللہ دل خوش کر دیتے جناب عبداللہ بن مبارک فرمانے جڑے نے میں بار بار کو اپیل کیتی آکھ لگے صحیح گل ہے این دفعہ قدرت میرے اوپر بڑی راضی تھی گئی اللہ تعالیٰ میرے حالات سدھار دیتے میرے کو حج دے پیسے بن گئے میں درخواست دیتی ہے منظوری آ گئی ہے اچھا ہار کھڑا کریں دے جو توجہ نال سن سے پتہ لگا بڑی توجہ ہی رہی ہے مضمون پڑھا جا یا بند چکر بولو تو صحیح شوق ہے جو بند چکر ہاتھ کھڑا کرو جلدی جلدی پتہ لگ گئے دو تر جٹ سیانے ڈاڈے آئے بیٹھے ایویں ہاتھ اٹھائے نہیں تھوڑے جائیں جلے پتا لگے نے گل وہ پٹیے پیچھے کن کھنن پائے گی برباد رکھے میں سجاتی بیٹھا دعا ایسی
اللہ تعالی دا نام نہ آوے تے غیر دا نام آوے یاری والے دا نام آوے یہ چیز تے ناجائز بن گئی اے تے غیر اللہ دا نام آ گیا اچھا میں کیا اے دسا کہ غیر اللہ دا نام جو آوے بس چیز حرام تھی ویندی ہن جی ہاں سی جے تے اللہ سان دا نام نہ آوے تے غیر دا نام آ گیا او تے بس زائد تھی گئی چیز نال کڑا پوتر میں کہ پوتر دے رہے ہن اے مے دے فلانے ملک دی یہ درخت کہندا فلانے بندے دا یہ سپیکر کہندا فلانے آدمی دا یہ ٹیپ کہندا فلانے بندے دا یہ کار کہندی فلاں پیر صاحب دی ہر شاید اتے جو غیر دا نام آ گئے یہ چیزاں تا حرام نہیں تھیاں میں کوشش کرنا گل تین چلاوا میں اعتراض نہیں بیٹھا کہنا جی تے روز سوال تین سڑک تے بیٹھے ہو ہوٹل تے چاہ دی پیالی بیٹھے پیندے ہو بس چ بیٹھے ہو تے گالی تین تو جواب نہیں آتا اج ان سوالوں کا جواب تے ذہن تیار بیٹھا کرے جواب ہی ہو جائے جو ہے کمبم ہو غیر اللہ دا نام غیر اللہ دے نام چیز حرام تھی میری میں تو ہر چیز کا حقیقی مالک اللہ تعالیٰ ہے مگر اللہ تعالیٰ تو آپ کو ساکو دنیا دے تے مالک بنائے یہ منج کہندی فلانے دی یہ گاں کہندی فلانے دی یہ بکری کہندی فلان دی یہ اٹھ کہندا فلان بندے دا کیوں بھئی ہے یا نہیں بولو نا یہ بیوی کہندی فلانے بندے دی یہ عورت کہندی فلانے دی یہ دھی کہندی فلانے دی اے پوتر کہندا فلاں دا اے زمین تے مربع تے مال تے ملک تے مکان کہندے کوٹھی کہندی فلانے بندے دی ہر چیز دے تے جو غیر اللہ دا نام آ گئے ایں دے نال حقیقی مالک رب تعالی اے اونے تو کو ساکو کچھ نہ کچھ دنیا دے تے چیزاں دا مالک بنا دیتا ہے حقیقی مالک کون ہے اللہ تعالی بولو اللہ تعالی اللہ تعالی اونچے چ بولو حقیقی مالک کون اللہ تعالی رزق لے منالا کون اللہ اولاد لے منالا کون اللہ یہ اولاد بناون والا کون اللہ اونچے بولو موت لے منالا کون اللہ حیات لے منالا کون اللہ ممات لے منالا کون اللہ بیٹے لے منالا کون اللہ بیٹے لے منالا کون اللہ سبحان اللہ ہر شے دا مالک کون ہے اللہ اللہ تعالی دنیا تو اونٹو افسوس مالک کا بنے کوئی جو اپنی سپیکر سے اللہ تعالی دے مالک جو سنتا بیٹھے گتے سی جان پیٹ بھول یہ کرایہ کا سفی کرے میں ڈے چاؤ کادم تو آیا پہ یا چبارے تو آیا پہ توجہ نہ کوئی نہ شاہ پیو ڈائی سے نظرام کر کے بہت حرام حرام جانور ہوے زبا پہ کریں گے ہو بسم اللہ اللہ اکبر اگر نہ پڑھسو جی بسم اللہ اللہ اکبر پڑھو چاہ مرد تا مرد مجبوری دے ٹائم ککڑ بکری جانور مردا پیا ہوئے عورت اگر زبا چکرے مجبوری دے ٹائم تے بسم اللہ اللہ اکبر چا پڑھے نبی دی شریعت دا حکم حلال ہے سبحان اللہ شریعت کو سمجھ یہ ہن جڑی چیزاں ہوندی ہیں توجہ ہے کوئی اساں انہاں دے تے غوث کر دینا گیندے نہیں وہ تو ختم چاہ دیں مولا پاک ان کا ثواب حضور پاک دے سب کے سارے ماں باپ کو سارے پیر مرشد کو مومنین مومنات کو چون یارہ کو پانچ تن پاک کو چشتیا سور وردیا نقش بندیا
قادریہ سلسلے دے تمام بزرگان دین دی روح کو پہنچا, ثواب پہنچا, ثواب پہنچا, اللہ سائیں انہاں دا ثواب پہنچا. توجہ ہے, ثواب اڈے جا بخشیں دیو تے کھیر دا جگہ آپ کر دیو. جناب والا یہ ثواب ہوتے, یہ جناب کوئی شے حرام نہیں کی دی, وہ چیز حرام کی دی جے کو زبا دے ٹائم اللہ تعالی دا نام نہ گنو تے کہ میں دا نہ چکے. سبحان اللہ, اللہ دے منن والے ہیں, بندے رب تعالی دے ہیں, سارا رب واحد لا شریک, سارا خدا بے مثل بے مثال ہے, اسا سجدے اون کو کرنے ہیں, عبادت اون دی کرنے ہیں, ہر شے دے ذبح کرن دے ٹائم نا رب تعالی دا کہندے. سبحان اللہ, کیوں میں بسم اللہ اللہ اکبر پڑھ دیو یا نہیں پڑھ دیو؟ پڑھ دیو, اللہ تعالی کو پڑھوا. سبحان اللہ, کیا مضمون کیا پڑھ دا؟ مضمون کو دعا پڑھتا ہے, ہائے جی ابو یہ 340-350 بندہ بیٹھے بیٹھے وہ جناب والا وہ جوان عرض کھڑا کر دے سائیں میں یہ دفعہ ہائی کی درخواست لیتی ہوں. یاد ہی گئے بھائی تھوڑا اکل تو یہ تیز جی تو آپ ماں پیو جو دور کام دسے جا ٹرپ تو بہنا پہ بچڑا یہ ہی کیتیا میں یہ ہی کیتیا میں بہنے بھی کو ایک بھول گئی کرسی امید ہے میرے خیال ہے نہ بھولے انشاءاللہ نہ کرے انشاءاللہ انشاءاللہ یہ تھکے بیٹھے تو بس میں دعا مانگتا ہوں اے مجبور پورا کر اللہ اج بات اللہ تعالی دی رحمت تھی گئی اللہ تعالی موسم رڑا اچھا بنا دیتے جی ہاں خود بات میں 1.5 گھنٹے نہیں لگا جوں سبحان اللہ سبحان اللہ قدرت راضی تھی گئی منظوریاں آ گئی سارا کام مکمل تھی گئے سویرے میری روانگی آئی رات کو میں لنگر چلائے نی غریبی علی نہیں جتنی آئی میری تو بھی مناتے میں غریب جا بندہ میں کہ وسیب والے علاقے والے آؤ سویرے میری روانگی رات روٹی میرے کھاؤ برادری آ گئی وسیب آ گئے رلے کے آ گئے رزیز و اکارے با گئے امیر غریب آ گئے لنگر میرا دان سا گھلی میں غریبی والا چلتا پے رات تک آئی وقت گزر کے ڈیڑھ ڈو پار رات دے گزرنا میں اپنے گھر آیا میری گھر والی نے میرے اگر روٹی رکھی ہے سالن کوئی نہ میں اپنی گھر والی کو آخم سالن کیوں کوئی نہیں آدھی ناراض نہ تھی حاجی صاحبہ جتنی مخلوق کہیے میں لنگر چلیں دی رہ گئی سالن سارا موگے میں کہ بچے نہ بچے حاجی صاحب تے میں رکی سکی کھا سوچا سارا سارے بوئے دو تو مہمان ناراض تے خالی کوئی نہ منیے کتنے اچھے لوگ ہیں دنیا کے کئی کئی ہو جائے بندے مہمان نواز ہونے جو مہمان کچھ دے دین آندا دے دین دیگر دا ٹائم ہوندے اندر وڑ گئے باہر کچھ سکھایا اریا پتر مہمان کو انجا بابا گھر کوئی وہ چوہر جو بہر آیا وہ مہمان کو آ گیا بابا بھی آ گئے میں گھر کوئی ہوں یہ جائیں پیو کو میرے کول گھن آؤ میں وہی کرا مرمت جہاں پوتر کو کون مارن کرا سکھے آپ جو ٹھگیاں تے دلالیاں تے بپار تے کوڑے گزر دیے اولاد کو یوں پیرے تے گھر کھڑے گی خدا دا بندہ ماں پیو دا یہ کم ہے اولاد کو یہ کم سکھاوے کہ مت مہمان نوازی دی تے کوئی برکت دا پتہ نہیں خدا جانتے مہمان رب تعالی دی رحمت ہی حدیث پاک کے چلتے جڑے گھر چ مہمان انہیں رب تعالی دی رحمت ہوں کتنی اچھی سوچ ہے اپنے واسطے کہ بچے نہ بچے مہمان جو ہے تو کھانے کی بار نبی علیہ السلام امام الانبیاء صلی اللہ تعالی علیہ وسلم رات کا ٹائم ہے بندہ آ گیا فرمایا یار روٹی کھاؤں گا کہ ٹھیک ہے میں کھانی ہے
روٹی ایک بچی پہ یہی نبی علیہ السلام نے بتی بجھا دیتی ہے اوہ جسے میں تا نار کھاتا میرے نار بہ کے کھاؤ نبی علیہ السلام نے صلی اللہ تعالیٰ علیہ والی وسلم نے فرمائی بتی بجھا دیتی ہے فرمائی نے ایک روٹی ہے ڈوبنے والا کیویں گزارا تھی سی کوئی ڈر نہیں میں دے نار بہ کے اپنی حرکات اور سکنات کا نہیں کو محسوس نہ تھی مانے سا یہ سمجھے سی جو مسلمان نبی میرے کٹھے بیٹھا کھا دے مگر میں کھا سا کوئی نہ میرا مہمان رج کے روٹی کھا گی نے چلو پہلے بیٹھا ہونا کئی یہ بندے بیٹھے ہونے چار پنج کی کٹھے جو ہوں وہ بنا بندے گالی جا مہینے بوٹے جو ناراض نہ بندے جہاں مقدر ہے تو نہیں کرنا ہرس نہیں کرنا یہ بندے کا سٹیٹس ڈاؤن کی رہے شخصیت مقام بنے کا ڈاؤن کی رہے جا میرے مولا مقدر پاپ لکھے وہ مل سی اگر سبحان اللہ ایک کوئی انگریزی جناب نہ ہوئی سمجھ آ گئی تو میں گھر آیا رات کافی گزری کری آئی میری بیگم نے روٹی رکھی ہے سالن کو میں پوچھے سالن کیوں نہیں وہاں خدا کا بندہ جتنی آج لنگا کھانا شرکا چلا تیرے تو میرے واسطے کچھ نہیں بچے تو میں شکر کریں گا کوئی ڈر نہیں مہمان اللہ کرے جو سارے بوئے تو آج ناراض کوئی نہ جاؤ گیا خالی بولے یہ پتلیاں کتنے دیر پکی ہیں کئی کئی ڈر جائیں کھا کے راضی کوئی مہربانی لگ گئے کئی بندے اجو ہی ناراض بیٹھے مزہ نہیں آیا لکی بکھا بلا کئی کئی کھا کے راضی نہیں کہ کئی دعا پہ کے منگے اللہ سیاح کرے خراب منگو اللہ سیاح مہربانی کر سارے بوئے تو بکھا کوئی نہ منجے روسا کوئی نہ منجے رنجا کوئی نہ منجے فرق ہوں بندیاں کا سارے بندے ہی کو جی نہیں چوکے ہوٹلوں کے نیچے شہر بندے بتے ہوتے ہیں جیب پیسے ہوتے ہیں دو چار پانچ سات سو روپئے ہوتے ہیں ایمان نال فجر کرنے شام تے بھوک لگے بندے ہوتے ہیں نہ چاہ پینے نہ بوتل چا پینے نہ روٹی کھانے بھی ہاں کہنے بدے دیتے ہیں کوئی میل پوے بس سیب کا بندہ جہاں چاہ چا پی لے آپ کھا کے راضی نہیں وہ خدا دی بھائی مخلوق کو کتوں کا ویسی دعا مانگ اللہ تعالیٰ حلال کر دے مکان بول دی آواز پہ آتی ہے بڑا بلدی پی ہے ملوم تھی وہ جاگتے پین بال انہوں نے جاگتے پین کئی بچی کو بھیجے من چاہے گھروں سارن کھیلنا سارن اللہ جانتے میں قسمت ناز پتا کہنا آدھے خوش خوش ٹھیک ہے دعائی مدد منگتا ہوں شکرانے کے نفل وڈا پڑھتا ہوں جگر دی ہاں بھی کلی کلی ودی دردی ہوں آدھے شکر ہے مولا میں کمت کے مدینے پھر رہنا پڑے شکر نسلانے نے بدیا ادا کریں دے ادھے مولا بدیا راضی کی دے گناہ کار ہمیں خطا کار ہمیں غریب بندہ ہمیں چھوٹی قوم دا ہمیں کمی کسبی ہمیں تو راضی کی سبحان اللہ یہ کوئی تھوڑی رات نہیں ہوتی وہ کہنے پوچھ جا مشن تے میں نہ پیا ہوں پھر کو کیا پتا ہے ادھے میں کو خوشی کرنے میرے بالا کو میں کو نیند نہیں آتی سارے محلے کے اندر لتا رہنے بڑے آرام تے
ਕੋਈ ਆਦੇ ਮੇਰੇ ਚਾਚਾ ਵੇਂਦਾ ਪਏ, ਕੋਈ ਆਦੇ ਮੇਰੇ ਦਾਦਾ ਵੇਂਦਾ ਪਏ, ਕੋਈ ਆਦੇ ਮੇਰੇ ਅੱਬੂ ਵੇਂਦਾ ਪਏ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਰਿਸ਼ਤੇ ਹੋਣ ਯਾਰ ਸਮਝ ਲੱਗੇ ਪਏ ਮਹੱਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਰੌਣ ਕਏ ਆਦੇ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਬੱਚੀ ਆਈ ਹੈ ਤੇ ਅੰਦਰੋਂ ਜਿਹੜਾ ਵਿਗਾੜਾ ਸਮਝੋ ਕਰਨੀ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੇ ਪਏ ਬੱਚੀ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਆਈ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਵੀ ਪਈ ਆਦੀ ਹੈ ਬੱਚੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਕੀ ਗੱਲ ਲੱਗੀ ਵਾਲੇ ਆਪਣੇ ਅੱਬੇ ਕੋ ਆਖ ਸਾਲਣ ਤਾਂ ਹੈ ਮਗਰ ਤੁਹਾਡੇ ਖਾਣ ਦਾ ਕੋਈ ਨੀ شریف آدمی غریب قوم دار مگر جوان کو لا کر بڑے اپنی گھر والی کو اٹھی میرے نال جل میں تو اندر نہیں رہتا سائن کا مکان ہے پردے دار کا مکان ہے نال یہ گل کوئی نہیں کوئی عام بندے بھی کوئی نہیں سائی جلا ہن کون آلے رسول سید کا مکان ہے سید آدی دیوا آئی تون دے لگی وانیو بی بی کرے پوچھ بی بی ناراض رہتی ہے گھر کی میں کیتی ہے سالن تہے تے میرے کھاوان دا کیوں نہیں اللہ جو دے جو دے مری آئی ہے سیدہ دی گریہ دی ہے جانی اللہ تعالیٰ تعالیٰ حج منظور کرے مہربانی کر ہر گال نہ پوچھی کر میرے کوئی عام عورت نہیں بڑی عزت دار خاندان دی عورت ہاں بی بی سالن تہے ساڈے تھا جو کوئی نہیں میرا حجی بعد مویا کرے میں اندر ہی بیٹھی ہوں یس گان تو دس چاہے گان کے بی بی آدھی کوئی نہ سی آزادی مائی آدھی میں نہیں دسیں دی تو سارا پردہ رہ گئے سی مائی بھی سمجھدار ہے نیاد مندی عورت کہنے نہیں بی بی ناراض تھی میں ضرور پوچھا کچھ جمسایا دیا ٹوکو کو نہ مہربانی کر جی ہوں تو غفلت ہی گئی ہے تو کوئی گل آئی تو دس چاہ دماغ کو اجازت چلے سوچا کو اجازت چلے فکر میں تخیل کو اجازت چلے
تصور کو اجازت چلو تھنکنگ تے سوچ کو اجازت چلو میں پیر جدی کا نام چیز سید پاکستان دے شہر دیاں تو زیادہ ہاں اللہ سے گھن دی سبحان اللہ خدا جان دے دمشق دے وچ من کے لیے اور محمد دی امہ دا روضہ وی سونے دا بنا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ پچھلے سال ہی کہ ہوں پہلے بھی حاضر کیتا ہوں بھی انشاءاللہ پروگرام پروگرام تے میں نے منجا صرف ہی واسطے لیٹ کی بیٹھا جو اللہ کرے ای روح والے پاس اللہ سی حاضری منظور ہو سبحان اللہ سبحان اللہ چار پیسے آنے زمین کا قلعہ ہے لاکھ روپئے سے پیا بک دے کیا کروں پیر سائیں بو ہے دودھ جو پائے تھے انہیں تو آپ اللہ سے رزق بہو دیتا ہے یہ جو بندے بیٹھے ایماندار جڑے اپنے پورے خاندان سمیت حج کر سکتے اتنا ہی بیٹھے اللہ تعالیٰ راضی توجہ نہ تے اللہ کرے دعا منگو جی حرام سے لگ جائے سبحان اللہ خدا جان دے جلے وان کر دے تے دل لگ گئی میری زندگی اجائی گزر گئی میں تو ساری زندگی گزار رہی تھی اور ہاں تے چار دیوانہ پہلے آیا ہوں سبحان اللہ سبحان اللہ پر موڑے اللہ تعالیٰ نہیں سی تو آمین اللہ جان دے اپنے دوپٹا اپنا پٹکا جوان لہا کے گھر والی کچھ رہن دیا دے میرے پٹکے نال کی دی ہوئی اپنا بوچھانی بیوی دے پیراں تے جا رکھے اے گل منوا کے اونے نہیں اللہ کرے ساری خیرات منظور تھی تو ایویں نہ ہوئے بیوی قبول نہ کرے سیا جان دے جانی میں اندر آئی آ کے بیوی گستاخی میں افسا کو پتا کوئی نہ تو دے دے وقت آ گئے اللہ تعالیٰ تو سلامت رکھے مت رکھے اللہ تعالیٰ جی اگر وہ وقت نہیں رکھے تو وقت ہی نہ سن مشکلوں نے وقت ہی گزر میں نے گھبرایا نہ کر مہربانی کر چاہ منظور کر بھی دیا دیا کوئی نہ میں منظور نہیں کرے دی سویرے جو ساری دنیا گروپ تاری جماعت حاجی بچارا ریا کھو تو اسی دنیا سو سو بیلنگ کرے سی میں کوئی پیسے دی پرواہ کوئی نہیں تو حج زائے تھی وے سی آج یہ بی بی کوئی نہ کم ہے جب میرا خان جو آئی کے ونیے کہ مدینے والا فرماوے تھا حج منظور کوئی نہیں لکھا دے کہے ونیے اندے فائدے ہیں آہ مگر جانی سارا کوئی سٹ کے پیچھے تو رہیے جی پیچھے تو رہے بیوی نے اپنے باروں کو آ کے جلدی کرو دمشق دا بڑا سارا شہر کافی دیر تک کھلے رہے کوئی سودا سلب دی دیو میں تو پکا دیا بال بھائی گئے کھان پیوڑے چیزاں گئے بیوی نے پکا دیتے چھوٹے چھوٹے ندان بال جو ہیں کھانا کھاؤ کے بعد جی سما لگے سیاد آدھی بیوی آدھے بچے ہوا جی سمجھ کوئی نہیں کیوں امی فرمائیں نے اج میں جا نماز تے برکا جا وچھے نیا سارے میرے کٹے سجدہ کرو تے دعا منگو اے جو سجے بیچارہ سارے گروپ تے جماعت کرے ریا کھو تو اسی تے ہائی تے نہ پیا میں نہ اسی دعا تے منگو جو اللہ تعالی اینجا حجو کرو ان کیا کرے میں نے اج عظمت دی قسم ہے میں نے اچھی سیدہ سٹیج رسول تے بیٹا قرآن میرے سامنے پہ بیوی تے مسوم بالا دی دعا قبول تھی گئی سویرے ایک آدھی تیار کی نہ دو جا پیار کی نہ تری جا پیار کی نہ آو یار غریب بندہ ہی تورا رہی جلو ساری جماعت کا بندہ کچھے در راستہ لی کہا سے گی بھی جلو جلے کچھے تھی کہ حاجی سے بائی تے جلو حاجی اندر وڑا پہ رو کیا دے یار مراز رفتی وہ میں تحج تے نہیں میں دا اللہ تعالیٰ تو آدھے حج قبول کرے میری زندگی رہی تو میں آدھے سال لگا ویسا بس مہربانی کرو راگ نہیں گال نہیں کہیں کڑے سیندا کہڑا وڈا عمل کی دی کہڑا دسیندا کہیں کوئی نہیں
بھائی کل دے بندے جو 5 روپے مسجد دے دیویں نا کہ مسجد بندی پئی ہو کہ 5 روپے چندہ دیویں مولوی دا منٹ اعلان کرن دے سلام ملک پاک جی وی نزاد جی وی دبال جی وی نزاد جی وی برکات سلاڑی چاہی جی وی توجہ رہنے یا 5 روپے دی کرے مسجد دے واسطے اماں دا منٹ مولوی کی دینا ملک دو فٹے وچ چڑھا دیا سبحان اللہ اعلان جت دے 5 روپے دی کرا تے 5 روپے دی اللہ دی جو مہربانی جو پاکستان دے دو تل دی ملی قدرت اللہ جان دے لوگ تے جے شے وہ نظر نہ کہ یار پتہ نہیں کوئی مجبوری ہو سی یا کوئی بیدار ہو سی مگر جڑے گھٹیا قسم دے لوگ ہوندے انہوں نے 100 گالیں کی تے انہوں نے بڑے تانے دتے بڑے گلے دتے میاں دولت پیاری کر گیا حج کری جاویں گا یا تو بل بلا نیت پھر گئی ہے آدھے یار جی امر یہ گالی کرو پیا پرواہ کوئی نہیں غریب آدمی غریب آتے گالی ٹھیک ہے میں کو تیرے گالی کی پرواہ کوئی بس میں نہیں جو میں رہا کہ نہیں میں میرے کو پتہ میرے رب تعالی کو پتہ مجھے خدا دا بندہ منظوری آ گئی ویزے لگ گئے نہیں پاسپورٹ بن گئے نہیں اجازت مل گئی نہیں سفر کا خرچہ بڑا ہی پیا ہے تے گھر کیا بن گیا تے بس کوئی گل نہیں مہربانی کرو اللہ تعالی راضی کی جی میں سال لگا ہے تو میں سال لگا ہے سن زندگی ہوئی تے سال نہیں میں نہ اے دیکھ رات بدی کراری کی وہ نہ سی وہ تو سمجھو میرے سجنوں میں میری جماعت میں حاجی ہوں میں نہیں میں آخر کیوں گئے تو کی کو کہیں گے انتظار کریں گے اللہ جان دے عبداللہ بن مبارک یا گار سن رکھ ہوتے تیوے جوان دے متھے کو چونکیا دے یار بڑا اچھا کم کی تے سی عدال رسول کو راضی کی تے تیرے سد کے 5 لکھ دے آج منظور تھا پہلی میں مکے پاک جو سال حج پڑے مکے پاک جو میں کے فرشتے نے یہ گل سنی انا تیرے سد کے رب تعالی 5 لکھ دا آج منظور کی تے سودا تھا جٹ بند یقین دے کان کیونکہ بندے کو بڑا اونچا نام کار نام کرے بتو آپ کوئی دے دے تو ان کی مہربانی کوئی دے دے کئی غریب دے گھر کوئی بڑا بندہ آ بنے مفتی والا آ بنے سید آ بنے عالم آ بنے ایم ایل اے ایم پی اے آ بنے ڈی سی آ بنے بتو اپنی جھونپڑی کوئی دے سی ہوندے شان تے سبحان اللہ میرا مولا تیری قدرت کرے چھپڑی تلے جناب محمد صلی اللہ تعالی وسلم کو دے دیے اپنی جھونپڑی کوئی عبداللہ بن مبارک دی گل سن دا پیچھے مارے اللہ جان دے وقت گزرتا رہ گیا 4-5 مہینے دے بعد اگلے زمانے دے حاجی حجا تو واپس آنے پیدل جو میں نے ٹائم لگ پہ ہوائی جہاز کوئی نہ مہینے سب اتنا بولتے حاجی رشتے دار سجن دوست مدد تیار تھی گئے منو حاجی کو گھن جوان اللہ جان گئی جوان کلے چیران پہ حاجی کعبے بیت اللہ کا حج بڑیا نے غریبی علی نے گڑے جتیا ڈگن تو پیسے چاہ کے اب میرے کو پیسے دے ہار تک کوئی نہیں چلو کئی فلوں کے باغ چن کے تھوڑی کھیل کے گنا حاجی چاہیے پاسوں پہ مبارک حاجی کو ٹور کے مبارک دے استقبال کا ملنی سراب
میں اسمت محروم گھر بیٹھا سر پتہ نہیں جی لگا تھا یا نہ رہا تھا پتہ نہیں مرا وقت یا بھی کرے سی یا نہ کرے سی مقدر ساتھ رہے سی یا نہ رہے سی چلو یہ سال تک قدرت راضی تھی بھائی میں لگا میں مبارک لے رہا جنا رستیاں تو دروازے تو دریا تو گیٹا تو آنا ہوں کھڑی مخلوق ہاں جی صاحب آسن اچھے مبارک یہ غریب آدمی ہے بوڑھا آدمی ہے ڈلی عمر کا بند ہے ساری تو اخیر اخیر تو تیرے رابے والے نے سر جھکا کے روتے ہی کھڑے خدا دی قسم انہوں نے پوچھا جڑے مٹری نے دیکھنے کی سیکھ لیا اللہ تعالیٰ ہر کہیں بڑی سر جھکا کے جو روزا کھڑے آت بدی کرے رشے امبوئے کے رشتے دار گئے کہ دن ہار پہ تو میں نے مبارکہ بھی لیں یہ جو جذبہ ود ود کے رشتے دار کو مل دینے اخیر تے کھڑا ہے کدھر رش کھڑے میں غریب بندہ نہ تو میرے قیمتی ہار ان کو نہ انہوں نے رشتے دار آئے کہیں پہلے مل گئے میں چھ کر مبارکہ میں نے جمل مدی قسم ہے ہر جانی نگر جو اچانک پیئے رشتے دار کو ملتی جائے دوتے چھوڑ کے ہر کو چھوڑ کے سفر بندیا کو چین دیا جلدی جلدی کو آ کے مل دینا دینا جی صاحب مبارک ہوگی جو سکھ مدینے دیا کھینچے یہ نیرے باندھے کھوتنے ادے یار ناراض نہ تھی میں تو مبارک کیا مبارک لے لو تو مبارک لکھا مبارک آدن سے تک مزا گرا میں تیری کیسے تک سفا تیری کیسے تک مروا تیری کیسے تک کابت قربانیاں کریں شران کو جمرات کریں ری کیسے اللہ جان دے جی والے پہنا لال وا سے تری شکل تری دیا سے تری شراب گم تھی وی پتہ نہیں راگ کہ مہربانی کر میں تو ہائی چکوائے بھی آدر کوئی نہ سی بھی آج ہی آنے دعا دے یار تک مبارک پوری وار تو سارے نال میرا مگر ہاں تو ہر مقام سے لوگ آج خیر ہی رہ گئے دمشق رہ گئے سارے محلے چ رہ گئے وہ اپنا کم کرنا بےچارا غریب آدر قسمت آ کیا دے ایک سا ہر مکان کے ریب کے نوازا کھڑی آ جانے تھی سہی رہ گئے میں قدرت رینے نام دیں گے شکل دا فرشتہ پیدا کر دی تھی میرا قیامت تک انہیں حج پردا رہا سی یہ حاجی دے سب کے حج ملوک ہے نہیں حج میری دلیل پہ یاد یہ دوست نے کاغذ کا ٹکڑا کوئی ہتھیاں آ گیا سی نہ سلام نہ دعا نہ کرانا پڑھے لکھے بندے کی کوئی طرح زیادہ ذمہ واری ہوئی جواب دینا کہیں تنے کوئی روپا ہاتھ کو لکھا کرو ان بندے کے اسٹیٹس کے مطابق ہوگی کوئی دو جماعت سے پانچ جماعت پڑھا بیٹھے کا ٹکڑا نظر آئے مطلب کچھ یہ نہیں ہونا چاہیے اگر احترام کی گل پوچھی کرو یہ کہنے پوچھے شیطان کے بارے میں شیطان ابلیس جو ہے یہ کون تھا قرآن شریف کے بچوں کے شیطان قوم میں جن آپ چھوئے یہ رائے کیوں پیدا تھے یہ جن نہیں چھوا جن نے عبادت کرتا رہی ہاں سجدے تے رہندا ہاں ایک جا سجدہ کرنا بٹ اس تو ٹھیک بھائی جا سجدہ کرنا ایویں منہ زمین تے سجدے کرنا کرنا چھ لاکھ سال کی عبادت کی تھی باب آدم کا نے چھ لاکھ سال بدا ہے پہلے باب آدم علیہ السلام کا نے چھ لاکھ سال شیطان لین پہلے کامل کی کریم ہوں دل تے میں نال ہزار ادب آکھاں
لا خوف ہوندا لا حزن ہوندا ایمان اکھاں مذہب آکھاں گفتار کمال کال اللہ ہر قول رسول دے لب آکھاں دلچسپ نہیں خوف شریعت دا پر سگدن مینتا رب آکھاں باجوں پیر سید خورشید دے تھئی پیر جگ حیران ہے باجوں پیر سید خورشید دے تھئی پیر جگ حیران ہے سونا مرشدہ تیڈی جو دئی دے وچ کھڑا روندا سارا جہان ہے سونا مرشدہ تیڈی جو دئی دے وچ کھڑا روندا سارا جہان ہے جدا سفر دو کردا تیاری ہائی ہر ویلے منزل جاری ہائی جدا سفر دو کردا تیاری ہائی ہر ویلے منزل جاری ہائی تیں وانگو سونا مرشدا تیں وانگو سونا سیادا اج کون پڑھے قرآن ہے باجوں پیر سید خورشید دے باجوں پیر سید خورشید دے تھئی پیر جگ حیران ہے سونا مرشدا تیڈی جو دئی دے وچ کھڑا روندا سارا جہان ہے سونا پیر جگ دا دلارا سائی اکبر دی اکھ دا تارا سونا پیر جگ دا دلارا سائی اکبر دی اکھ دا تارا اے مریداں دے دل دا سہارا سائی مریداں دے دل دا سہارا اعتراضی رب رحمان ہے باجوں پیر سید خورشید دے باجوں پیر سید خورشید دے تھئی پیر جگ حیران ہے میرے مرشد ایسا کمال ہائی ہر وقت قرآن دے نال ہائی میرے مرشد ایسا کمال ہائی ہر وقت قرآن دے نال ہائی بھاویں کردا او کہیں نال گال ہائی بھاویں او کہیں نال گال ہائی ہاتھ تسبیح تے ورد زبان ہے باجوں پیر سید خورشید دے باجوں پیر سید خورشید دے تھئی پیر جگ حیران ہے جدا سید سٹیج تے آوے ہاں سونے رب دا قرآن سناوے ہاں جدا سید سٹیج تے آوے ہاں سونے رب دا قرآن سناوے ہاں ہر مسئلہ صاف دکھاوے ہاں ہر مسئلہ صاف دکھاوے ہاں کر دیندا تازہ ایمان ہے باجوں پیر سید خورشید دے باجوں پیر سید خورشید دے تھئی پیر جگ حیران ہے سونا مرشدا تیڈی جو دئی دے وچ کھڑا روندا سارا جہان ہے میڈا مرشد سائی خورشید ہے اودی ہر وی مرید دے دید ہے میڈا مرشد سائی خورشید ہے اودی ہر وی مرید دے دید ہے ساڈے ہاتھ وچ سائی ہاتھ دے چھوڑے ساڈے ہاتھ وچ سائی ہاتھ دے چھوڑے اے وی مرشد دا احسان ہے ساڈے ہاتھ وچ سائی ہاتھ دے چھوڑے ساڈے ہاتھ وچ سائی ہاتھ دے چھوڑے اے وی مرشد دا احسان ہے باجوں پیر سید خورشید دے تھئی پیر جگ حیران ہے اقبال دا ایو خیال ہے